السلام علیکم جی، ہم کسان ہمارا پاکستان فیس بک گروپ اور پیج پہ خوش آمدید، اور آج ہم سپرے کر رہے ہیں کپاس میں تمام جڑی بوٹیوں کا جڑ سے خاتمے والی۔ جی آپ دیکھ سکتے ہیں جی، یہاں پہ ہم سپرے کر رہے ہیں، اس میں بہت زیادہ جڑی بوٹی ہے، نکیلے پتے والی بھی ہے، چوڑے پتے والی بھی ہے، اور اس پہ ہم سپرے کر رہے ہیں امین چٹا صاحب کی پراپر گرین، جن کا یہ کہنا ہے کہ جی اس سپرے سے نہ صرف جڑی بوٹیوں کا خاتمہ ہوگا بلکہ آپ کی کپاس کی گروتھ جو ہے وہ پہلے سے زیادہ بہتر ہو جائے گی۔ عام طور پر یہ ہوتا تھا کہ کوئی بھی جڑی بوٹی والی سپرے جب آپ گرافوسیڈ یا پیرا کارڈ کرتے تھے تو لازمی بات ہے کہ کپاس کی گروتھ پہ بہت زیادہ مسئلہ بن جاتا تھا، لیکن اب یہ مسئلہ نہیں بنے گا۔ تو اس کے لیے یہ تجربے کے طور پر ہم کر رہے ہیں، یہ دیکھیں جی 3 ایکڑ کا پلاٹ ہے یہ، اور بالکل برابر کڑی ہے کپاس اس پر 3 کے 3 ایکڑ، اور اس کا 12-13 کھیلیاں ہم کر رہے ہیں یہ دیکھنے کے لیے کہ ان 13 کھیلیوں پہ سپرے کرنے کے بعد یہ کپاس پہ کیا اثر ہوتا ہے، کپاس پہ سٹریس آتی ہے یا کپاس کی گروتھ پہلے سے زیادہ بہتر ہوتی ہے، یا ایون کہ برابر ہی چلے تو یہ بھی بڑی بات ہے کہ جڑی بوٹیاں ختم ہو جائیں اور کپاس بالکل دوسری کپاس کی طرح برابر ہو۔ اور یہ 1 ایکڑ، یہ جو 3 ایکڑ کے پلاٹ ہے تو اس کے 4 ٹوٹل کیارے ہیں، 3 کیارے میں تو ہم نے وہ ہاتھ سے جڑی بوٹیاں نکالنی ہیں ساری، تو وہ اس کے ساتھ ہیں، اور یہ 4th کیارے پہ ہم اب یہ ٹاپر گرین کر رہے ہیں۔ تو دیکھتے ہیں جی اس کا کیا رزلٹ آتا ہے، انشاءاللہ 7 دن کے بعد اس کا مکمل رزلٹ آ جائے گا، اور انشاءاللہ وہ بھی آپ سب کے ساتھ شیئر کریں گے اور آپ سب کو بتائیں گے کہ جی کیا واقعی یہ ٹاپر گرین جس طرح ان کا دعویٰ ہے اسی طرح ہے یا اس میں کچھ فرق ہے۔ تو جی انتظار ہے ہمیں بھی، جیسے ہی یہ 7 دن اس کے پورے ہوں گے تو ہم آپ کو کپاس کی گروتھ دکھائیں گے، اور یہ بھی دکھائیں گے کہ جڑی بوٹیاں کتنی مری ہیں۔ تو آپ ہمارے ساتھ کنیکٹ رہیے، ہمارے پیج کو لائک کرنا بالکل نہ بھولیے، اور اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو شیئر کرنا بھی نہ بھولیے۔ اللہ حافظ۔